الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. واجب الاحترام حضرات علماء کرام، مشائخ نظام، بزرگوں، دوستو، بات ہمارے نوجوان محدث حضرت مولانا محمد حنیف صاحب حفظ اللہ نے بڑی تفصیل سے بات کر دی ہے. علم کی اہمیت، اس کی ضرورت، اس کی افادیت، مدارس کا مقام، مدارس کی ضرورت، مدارس سے وابستگی، اور مدارس دنیا اور آخرت میں کیا دیں گے، ساری تفصیل آپ کے سامنے آ گئی ہے. یہ اللہ کا شکر ہے کہ یہ مدارس ہی کی برکت ہے کہ ایسے محدثین آپ کے یہاں آپ کے سامنے بیٹھے ہیں. ایک زمانے میں گجرات میں لوگ کہا بھائی کوئی شکل حدیث کہاں باہر سے لاتے ہیں. دیکھیے، اللہ تعالیٰ نے آپ ہی کے، ہمارے علاقے کے، ہمارے ہی خانودہ کے نوجوان کو محدث بنایا، جن پر حضرت شیخ الحدیث مولانا یونس صاحب کا اعتماد، ذالک فضل اللہ یوتی من یشاء، محدثانہ کلام ان کی بات ہیں. کبھی ابن عربی کی بات کرتے ہیں تو کبھی اسقلانی کی بات کرتے ہیں، میرے پاس یہ بات نہیں، صاف بات، میں اخباری آدمی ہوں، میرے پاس کوئی کتاب دیکھنے کا موقع بھی نہیں ہے. میں تو اپنے بڑوں کی سنائی کچھ باتیں آپ کے سامنے دو چار منٹ میں عرض کروں گا، اور اس کے بعد دعا کروں گا. کوسمبا کی سرزمین پر اس ادارے کا وجود اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. اہل کوسمبا اللہ کے اس انعام پر جتنا فخر کرے وہ کم ہے کہ ابھی 24 گھنٹے جہاں پر قال اللہ اور قال رسول کی صدائیں گونجتی ہو، یقیناً وہ بستی قابل رحم ہے، قابل قدر ہے، قابل مبارکباد ہے. اگر بستی کے لوگ اس کے ساتھ دلی تعلق رکھتے ہیں، حضرت شیخ الاسلام مولانا حسین مدمدی رحمتہ اللہ علیہ کا ملفوظ ہے، حضرت فرماتے ہیں کہ جو آدمی یہ چاہے کہ اس کے خاندان میں کوئی بڑا عالم پیدا ہو، اس کو چاہیے کہ علماء صلحاء کے ساتھ محبت کرے، ان سے دلی تعلق رکھے. اور اس بات کو میں نے بہت دیکھا، جہاں جہاں علماء جس بستی میں پیدا ہوئے ہیں تو ان کو دیکھا کہ ان کا تعلق علماء کے ساتھ، بزرگوں کے ساتھ. یہ بھی ایک چیز ہے، المرء مع من احب، حدیث میں آتا ہے کہ آدمی جس کے ساتھ محبت کرتا ہے کل قیامت کے دن اس کا حشر اسی کے ساتھ ہوگا. علماء کے ساتھ محبت، مبلغین کے ساتھ، مشائخین کے ساتھ، بزرگوں کے ساتھ وابستگی، یہی تو بات کسی نے کی، صحبت صالح تورا صالح کند، صحبت طالح تورا طالح کند، کہ اچھوں کی صحبت تمہیں اچھا بنائے گی. اس وقت بہت بڑا فتنہ ہے میرے دوستو ہمارے نوجوانوں میں. ہمارا نوجوان جس بہاؤ میں بہ رہا ہے، اس کو اس بہاؤ سے بچا کر دینی ماحول میں لانے کی سخت ضرورت ہے، اور اس کے لیے ضرورت ہے صحبت کی، اس کے لیے ضرورت ہے دعوت و تبلیغ کے ساتھ اپنے نوجوانوں کو وابستہ کرنے کی، ایک نورانی ماحول میں ان کو نکالنے کی. اور سماج میں برائیاں کیسے دور ہوگی؟ سماج میں برائیاں دور اسی وقت ہوگی جبکہ ہمارے بڑے، ہمارے بزرگ لوگ اس چیز کی طرف توجہ دیں گے، اور اپنا ان کا رخ مدارس کی طرف، دینی کاموں کی طرف، دینی دعوت تبلیغ کے ساتھ کریں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا نوجوان یقیناً برائیوں سے بچ سکتا ہے، کیونکہ نوجوان یہ امت کی کریم ہے،
نوجوانوں کو دین کے ساتھ وابستہ کرنا سخت ضرورت کی بات ہے. میں ہمارے علماء کرام سے بھی کہوں گا ماشاءاللہ یہاں بہت مکتب دیوان مسلمان کتنے وقت ایک مکتب تو بڑا ہے لیکن اس کے علاوہ شہر میں 11-12 مکاتب ہیں. ظاہر بات ہے اس میں پڑھانے والے علماء ہیں حفاظ ہیں. میں ان سے بھی گزارش کروں گا کہ وہ صرف بچوں کو اپنی محنت کا میدان نہ بنائے, بچوں کے ساتھ نوجوانوں پر بھی محنت کریں. بچوں کے ساتھ عام معاشرہ اصلاح معاشرہ جسے کہتے ہیں اس پر بھی توجہ دی جائے. مولانا حنیف صاحب نے بہت وقی بات کی. اب مسجد کے تعلق سے ماشاءاللہ مولانا نے کہا کہ بھائی باہر جانے کی ضرورت نہیں. بہت اچھا مولانا صاحب جو کہہ رہے ہیں صحیح بات ہے. کوسمبا والوں کو اللہ نے بہت دیا ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن دل بڑا ہونا چاہیے. ہاں دل میں جگہ آوے, دل میں اگر بات بیٹھ جاوے کہ بھائی میرے پاس اللہ نے جو دیا ہے قرآن نے کیا کہا وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ اور خرچ کرو تم وہ چیز جو ہم نے تمہیں دی ہے. مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ جو ہم نے تمہیں دیا ہے. اللہ ایسے ہی ہم سے مانگ رہے ہیں جیسے ایک باپ اپنے بچے کو کچھ دیتا ہے سویٹ دے دی پھر کہا کہ منا مجھے دے, وہ کہتا نہیں. اور جب بچہ دے دیتا ہے تو باپ کا جی بہت خوش ہوتا ہے, حالانکہ اس کو کھانا نہیں, کھانا تو بچے کو ہی کھلانا ہے, لیکن اس کا دل اس کا امتحان لاتا ہے باپ اور بھائی ماما کہ وہ دیتا ہے کہ نہیں مجھے. اللہ اسی طرح ہمیں دیکھ کر ہمیں کہہ رہا ہے وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ کہ بھائی تمہارا کیا ہے, تم تو کر کے بھوت ہے تو پر کیا ہے. ایک زمین کی دام آ گئے, ایک لاکھ روپے کی زمین کے 2 کروڑ آ گئے, تو تم تو بالکل کر کے تھے کچھ تھا نہیں, لیکن ہم نے تم کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرنا ہے. تو مولانا حنیف صاحب کی بات کی میں تائید کرتا ہوں کہ اس مسجد کی تعمیر میں مقامی لوگوں کا تعاون سب سے بڑا ہونا چاہیے, اور اگر آپ مقامی لوگ اس کی فکر کو لے لیں گے تو آپ کی آنے والی نسل کے لیے یہ بات رہے گی کہ میرے والد والدین نے اس ابو ہریرہ کی مسجد میں حصہ لیا ہے, چلو میں بھی وہاں جا کر 2 رکعت نماز پڑھوں اور اپنے ابا کے لیے دعا کرتا ہوں. حقیقت بات تو یہ ہے کہ حدیث پاک میں آتا ہے اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاث صدقه جاريه او علم ينتفع او ولد صالح يدعو له. تین چیزیں انسان کے لیے صدقہ جاریہ. ہاں تین چیزیں صدقہ جاریہ بنتی ہے, باقی سب ادھر ادھر ہو جاتا ہے. صدقہ جاریہ راستہ بنایا, ابو ہریرہ جانے کا راستہ ہی نہیں ہے, چلو اچھا راستہ بنا لیں, 2-4-5 نوجوان کھڑے ہو جاوے گاؤں میں سے چندہ کر لے, راستہ بن گیا, آنے جانے والوں کو بڑی راحت ہو گئی. راستے میں کنواں پانی نہیں ہے, چلو بھائی ذرا فلاں محلے میں پانی نہیں ہے. پانی کا کام بہت ثواب کا کام ہے, پانی کا کام یعنی اتنی نیکی کا کام ہے کہ اس کی جتنی فضیلت بیان کی جاوے اس کو جو ہے بیان, اگر میں طویل بیان کروں گا تو بات لمبی ہو جائے گی, لیکن پانی جو ہے جس کے بارے میں قرآن کریم نے فرمایا کہ ہم نے پانی کے ذریعے ہر چیز کو زندگی دی ہے. زندگی پانی ہی سے آتی ہے, انسان کی زندگی, نباتات کی, جمادات کی, حیوانات کی, سب کی زندگی کے لیے پانی ضروری ہے. تو پانی کا کام یہ بھی صدقہ جاریہ ہے. کہیں کنویں ہیں, کہیں بورنگ کرایا آپ نے, یہ سب چیزیں کرانا چاہیے. اور اسی کے ساتھ مسجد بنایا یہ بھی صدقہ جاریہ ہے. مسجد بنانے والا تو مر گیا لیکن اس میں نماز قیامت تک ہوتی رہے گی, یہ اس کا میٹر چالو ہے. حضور نے فرمایا من بنا للہ مسجدا بنا اللہ لہ بیتا فی الجنہ. اور ہمارے یہاں تو ہم مہاراشٹر میں کون افریقہ لندن کو جانتا ہے, نہیں کوئی نہیں جانتا لندن افریقہ کو, یہ جانتے تمہارے یہ والے کھرڑ والے نیاں والے. مہاراشٹر کی مسجدیں 1-1 کروڑ کی مسجد بنتی ہے, مسلح اسکیم پر بنتی ہے, مسلح اسکیم پر 3,000 کا مسلح,
چار ہزار کا مسلح، پانچ ہزار کا مسلح، جی شولہ پور کا پورا مرکز مولانا دیکھ کر آیا، ایک کروڑ کا تھا، کہاں لندن افریقہ جانے کا، وہاں کو جان لگے لے. میں نے کہا نہیں بھائی میں کوئی لندن مندن نہیں جاتا، تم کو نہیں جاتا. مولانا یوسف صاحب آئے باٹلی والے بھی کچھ دے بھی نہیں، کہ بھائی ہمارے یہاں کام ہے نا برابر ہے، ان کو بھی کام ہے. تو نہیں دستہ خود دہانے خود، اپنا کام اپنے کو کرنا ہے. تو وہاں الحمدللہ مسجدیں بن رہی ہیں، اور خوب مسجدیں بن رہی ہیں، بڑا بڑا مرکز بھی بن رہے ہیں. ایک مسلح کا بھائی حساب ہے، تو یہاں اس مسجد کے لیے میں نے کہا کہ 10,000 روپے کا مسلح ہے. مولانا شعیب صاحب نہیں، انہوں نے مجھے بتایا کہ بھائی یہ مسجد اتنے اسکیئر فٹ کی ہے، 600 آدمی نماز پڑھیں گے. تو میں نے کہا ایک مسلح 10,000 روپے کا، اس کا حساب لگایا میں نے پورا، کہ 10,000 روپے کی جگہ اتنی بنے گی جس میں ایک آدمی نماز پڑھ سکتا ہے. ایک مسلح یعنی 4x1.5 یعنی 6 اسکیئر فٹ، 6 اسکیئر فٹ کا ایک مسلح ہوتا ہے. تو 10,000 روپے اگر آپ دے دیتے ہیں آپ کے والد صاحب کے اشان ثواب کے لیے، ماں کے اشان ثواب کے لیے، دادا دادی نانا نانی جتنوں کا بھی انتقال ہوا ہے، زندہ ہے، زندہ کوئی نہیں بھی دے سکتے ہیں. میں پوچھو علماء کو بھائی دے سکتے ہیں آپ کیا؟ تو مسجد ہم نے بنا دی نا ان کی، ہم نے مسجد بنا دی بہت بڑی وہاں عبد الغنی صاحب کے یہاں. جامعہ نے پورے ملک میں 4,000 سے زیادہ مساجد بنائی ہیں، وہ پتا بھی نہیں ہمیں. اللہ کے بندے آتے گئے مسلح اسکیم پہ چلتے گئے، کسی کسی کو دیا، کسی کو لیا، کہیں روڑا، کہیں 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 کا پتھر ہو گئی مسجد. اب کوسمبا والے اس کو بڑا سمجھے تو بہت مشکل ہے. کوسمبا میں سے 600 آدمی ایسے مل جاوے جو 10,000 روپے دے، ان کی مسجد بن گئی. بہت آسان ہے. تو تعمیر مساجد یہ بہت بڑا کام ہے. انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر. قرآن کہہ رہا ہے کہ مساجد کی تعمیر تو وہی لوگ کرتے ہیں جو مومن کامل ہوتے ہیں. اور کل قیامت کے دن مسجد بنانے والے کے لیے، مسجد کو آباد کرنے والے کے لیے، مسجد کی صفائی کرنے والے کے لیے ایمان کی گواہی دی جائے گی. کیوں؟ قرآن کہہ رہا ہے انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ. مسجد بنانے کا کام مومن کرے گا، مشرک نہیں کرے گا. مسجد بنانے کا کام مومن کرے گا، منافق نہیں کرے گا. مسجد بنانے کا کام مومن کرے گا، کافر نہیں کرے گا. اللہ کا گھر بنانا ہے. حضور نے فرمایا من بنا مسجد للہ بنا اللہ لہ بیتا فی الجنہ، کہ جس نے اللہ کا گھر بنایا اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بنائیں گے. ایک حدیث میں آدھا کو اتنا چھوٹا سا گھونسلے، گھونسلے کے مانند مسجد بنا ہوئے. تو محدثین نے لکھا گھونسلے کے مانند مسجد کیا، یعنی مسجد میں کوئی تھوڑا سا بھی تعاون کرے گا اس کے لیے بھی اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بنائے گا. بھائی بنائیں گے آپ لوگ؟ ذرا ہاتھ اجا کرو. 10,000 والے کتنے ہیں؟ 10,000 والے اس کون بھائی؟ چلو بتاؤ ہاتھ اجا کرو. چندہ ہو جائے گا بھی. مہاراشٹر سے بھی گئے لوگ تو بھائی مہاراشٹر میں تمہارے جیسے لوگ نہیں، وہاں تو بےچارے غریب لوگ ہیں. پھر 10,000 کے اندر میں ہم نے اسکیم بنائی ہے کہ ایک ساتھ ہم کو نہیں چاہیے، آپ اس کو 10 ہفتے میں دیجیے 1,000 روپے. دیکھیے سامنے والوں کو بڑا آسان، ہمارا کام چلتا رہتا ہے، وہ ویسے دیتا رہتا ہے، ہمیں بھروسہ مومن کی بات پر، مومن وعدہ خلافی نہیں کرتا ہے. تو میرے بھائیوں دوستوں بزرگوں، ابھی آپ چلنے کا میرے پاس ٹائم بھی نہیں اور یہاں گرمی بھی ہو رہی ہے، آپ کو یہ نسخہ بتا دیا، ایک مسلح 10,000 روپے کا ہے.